بسم اللہ الرحمن الرحیم. جموں کشمیر جوائنٹ عوامی الیکشن کمیٹی کا آج کا اجلاس مظفرآباد میں انعقاد پذیر ہوا. اعلامیہ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی الیکشن کمیٹی آزاد کشمیر. جموں کشمیر جوائنٹ عوامی الیکشن کمیٹی مظفرآباد میں رینجر کے ہاتھوں تین شہریوں کی شہادت کو ریاستی دہشت گردی قرار دیتے ہوئے یہ اعلان کرتی ہے کہ شہر کے شہید کیے گئے شہریوں کا قصاص ادا کیا جائے. کمیٹی شہدا کو شہدائے تحریک عوامی حقوق سے یاد رکھے گی. جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی آزاد کشمیر کے غیور اور باشعور شہریوں کی طرف سے اور امن اور تاریخ ساز تحریک چلانے اور کامیاب و تاریخ ساز لانگ مارچ کرنے پر مبارکباد پیش کرتی ہے. پرامن عوامی لانگ مارچ کے نتیجے میں حکومت کی طرف سے آٹا کی قیمتوں میں 1100 روپے فی من کمی اور بجلی بلات میں پیداواری لاگت پر سستی بجلی کا حصول اور حکمران اشرافیہ کی مراد کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن کے قیام پر نوٹیفیکیشن حاصل کرنے پر جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کشمیری قوم کی لازوال جد و جہد اور تاریخ ساز کامیابی پر مبارکباد پیش کرتی ہے. دوران تحریک تمام مقدمات ختم اور گرفتار شدگان کو رہا کر دیا جائے گا. جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی حکومت کو متنبع کرتی ہے کہ ڈوڈیال، اسلام گڑھ، روئیاں، سینسا، ریاں کوٹلی، نکیال، مظفرآباد، جزائی میں پرامن مظاہرین پر پولیس گردی اور ریاستی دہشت گردی پر جوڈیشل انکوائری عمل میں لائی جائے اور ذمہ داران کو قرار واقعی سزا دی جائے. جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی اپیل پر جاری لاک ڈاؤن پہیہ جام ختم کیا جاتا ہے. آج دن 3 بجے تک ریاست بھر میں شہدائے عوامی حقوق کے سوگ میں شٹر ڈاؤن رہے گا. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آمین.